रेट ऑफ स्कूल एजुकेशन जम्मू की ऑनलाइन होम क्लासेस में आप बच्चों का एक बार फिर से इस्तकबाल, खैर मकदम स्वागत। मैं हूं आपका मुदर्रिस, आपका मेज़बान अनवर। 12वीं जमात के बच्चों, आज हम एक ऐसे मौजू पे गुफ्तगू करेंगे जो आपके निसाब में शामिल है। इस मौजू से पहले कुछ और बात हम करेंगे। जब भी हम किसी भी ज़बान की शायरी या नसर की बात करते हैं तो हर ज़बान में उसके मुख्तलिफ़ अदवार, पीरियड्स होते हैं, मुख्तलिफ़ स्कूल ऑफ थाट्स होते हैं, यानी कि मुख्तलिफ़ दबिस्तान होते हैं जिनकी अपनी कुछ नुमायाँ खुसूसियात होती हैं और उन खुसूसियात के पीछे वजूहात होती हैं। जैसे हम अंग्रेज़ी ज़बान की अगर हम बात करें ना, तो उसमें भी अलग अलग दौर हैं। हर दौर में लिखने वालों ने अलग अलग ढंग से अपनी चीज़ें लिखी हैं। उनके मौज़ूआत अलग थे, उनका उसलूब अलग था, उन्होंने जो ज़ुबान उसमें इस्तेमाल की वो अलग थी। इसी तरीके से जब हम उर्दू ज़बान व अदब की बात करते हैं तो ख़ुसूसन उर्दू शायरी में हमें दो दबिस्तान बड़े अहम नज़र आते हैं। दबिस्तान या आम लफ्ज़ों में कहिए स्कूल ऑफ थाट, या दो ऐसे मुकामात या दो ऐसे नज़रिए या दो ऐसे तबके जहाँ से मखसूस तर्ज़ की ही शायरी हुई, मखसूस तर्ज़ के ही मौज़ूआत उसमें ज़ेर बहस लाए गए। तो उर्दू शायरी में यूँ तो और भी बहुत से पहलू हैं, लेकिन दबिस्तान दिल्ली और दबिस्तान लखनऊ, ये दो ऐसे दबिस्तान हैं या दो ऐसे मुकामात हैं जिन्होंने ना सिर्फ़ उर्दू शायरी के इर्तिक़ा में, इसके फ़रोग़ में बड़ा अहम किरदार अदा किया, लेकिन उसके साथ साथ जो उर्दू ज़ुबान है उसको निखारने में, संवारने में, उसका मयार बुलंद करने में इन दोनों दबिस्तानों का बड़ा अहम रोल है। और ये दोनों दबिस्तान 12वीं के हमारे निसाब में शामिल हैं। हिस्सा सी जो आता है, सेक्शन सी है जो हमारे निसाब का, उसमें ये शामिल हैं। तो आज हम कुछ गुफ्तगू दबिस्तान दिल्ली के बारे में करेंगे। दबिस्तान के हवाले से मैंने कहा ना कि कुछ ख़ास वजूहात होती हैं कि एक ख़ास तर्ज़ की, एक मखसूस अंदाज की शायरी की जाती है, या कुछ गिने चुने मौज़ूआत लिए जाते हैं, या लबो लहजा जो डिक्शन है जिसे अंग्रेज़ी में कहते हैं, असलूब जो है वो एक ही मखसूस रहता है। तो उसकी क्या वजूहात हैं। आज चूँकि हम दिल्ली दबिस्तान की बात करेंगे तो बच्चों, जब हमने उर्दू ज़बान के आगाज़ व इर्तिक़ा की बात की थी तो हमने सरसरी ये बात की थी कि दक्कन का जो इलाका है, ख़ास तौर से बीजापुर और गोलकुंडा की जो रियासतें थीं, उन्होंने इब्तदाई उर्दू अदब, वो चाहे नसर का हो चाहे नज़म का हो, उसमें बड़ा एक अहम किरदार अदा किया था। लेकिन उससे पहले भी दिल्ली में शायरी होती थी, लेकिन दिल्ली की शायरी पर फ़ारसी का असर जो था ना वो बड़ा नुमायाँ था। उसकी वजह ये थी कि बेदिल, उर्फ़ी और साइब जैसे जो कदावर अदीब हैं फ़ारसी अदब के, पर्शियन लिटरेचर के जो पोइट्स हैं, साइब तब्रेज़ी या बेदिल, फिर सरमद दिल्ली में रहे। तो ये वो लोग थे जिन्होंने वहाँ के मुकामी कलमकारों को बड़ा मुतासर किया था। लेकिन उसके बरक्स पैरेलल हम अगर देखें तो जो दक्कन में अदब पनप रहा था, फल फूल रहा था, उस पर हिंदुस्तानियत का बड़ा गलबा था, हिंदुस्तानियत का बड़ा असर था। यहाँ के लोग उर्दू को रेख्ता कहते थे और वहाँ उर्दू में उस वक्त शायरी हो रही थी। हिंदुस्तानी जो तशबीहात इस्तेमाल हो रही थी, हिंदुस्तानी तलमीहात इस्तेमाल हो रही थी, हिंदुस्तानी चीज़ों को इस्तारा बनाया जा रहा था। यहाँ अगर दरियाए नील, दजला और फुरात की बात हो रही थी तो दक्कन की उर्दू शायरी में गंगा जमुना ही हमारी मिसालें थीं। यहाँ गुलो बुलबुल के किस्से थे तो वहाँ तोता मीना की कहानी सुनाई जा रही थी। तो वो एक अलग अंदाज़ था। लेकिन इस अंदाज़ को, दबिस्तान दिल्ली का जो मखसूस अंदाज़ था, वो 18वीं सदी की इब्तदा में शुरू हुआ। ये बड़ा एक अहम दौर इस वजह से है कि इस वक्त एक बहुत ही बड़े शायर जिनका नाम वली दक्कनी था, वो दक्कन से दिल्ली तशरीफ़ लाए। और दिल्ली वालों ने जब उनकी शायरी सुनी तो बड़े हैरान हुए कि क्या उर्दू ज़ुबान में भी इस मयार की शायरी हो सकती है? क्या हमारी ज़ुबान, हमारी बोली, जिसे हम गिरा पड़ा समझ रहे थे, जिसमें शेर कहना या कुछ लिखना हम ऐब समझते थे, उसमें इतने बड़े बुलंद पाए की शायरी वली दक्कनी जैसा आदमी वहाँ दक्कन में बैठ के कर रहा है, और हम दिल्ली वाले कि जिनकी मादरी ज़ुबान
اردو ہے وہ اس سے ناآشنا ہیں، تو ولی کے آتے ہی دلی کی فضا تبدیل ہوئی اور سب لوگوں نے ولی کے رنگ میں یا ولی کے دیکھا دیکھی کیا کیا کہ اردو شاعری والا سلسلہ شروع کیا۔ لیکن یہی وہ دور تھا جب مغلیہ سلطنت کا زوال ہو رہا تھا، 1707 کے بعد کا وہ پیریڈ جب آخری بڑے مغل حکمراں اورنگزیب کی وفات ہوئی، جس نے 50 سال مسلسل ہندوستان پہ حکومت کی، جس کی سلطنت کی وسعتیں محمد بن تغلق اور جلال الدین اکبر سے زیادہ تھیں۔ تو اس شخص کی وفات کے بعد مغلیہ سلطنت کا شیرازہ بکھرنا شروع ہوا، وہ ٹکڑے ٹکڑے ہونا شروع ہوئی۔ بچوں آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم تو بات اردو کی کر رہے تھے اور یہاں ہسٹری یا تاریخ اس میں کہاں سے آ گئی؟ یہ اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ کوئی بھی دبستان یا کوئی بھی انداز جب پنپتا ہے نا تو اس کے پیچھے بہت سارے عوامل کار فرما ہوتے ہیں۔ ہم کس ماحول میں رہ رہے ہیں، ہم کیا کھا رہے ہیں، ہم کیا پی رہے ہیں، ہم کیا پہن رہے ہیں، ہماری سیاست کیسی ہے، ہمارے ساتھ ہمارے حکمران کیسا سلوک کرتے ہیں، باقی لوگوں کا مزاج کیسا ہے، یہی ساری چیزیں تو شاعری کا حصہ بنتی ہیں۔ سمجھتے ہیں نا آپ بات کو؟ جی ہاں، جیسے کہ ساحر لدھیانوی نے کہا تھا نا، دنیا نے تجربات و حوادث کی شکل میں جو کچھ دیا تھا مجھ کو وہ لوٹا رہا ہوں میں۔ تو شاعر جو کچھ دنیا سے لیتا ہے نا وہی اپنی شاعری کی شکل میں لوٹاتا ہے، اور اس کی جو ذہنی کیفیت ہوتی ہے، اس کا جو سوچنے کا ڈھنگ ہوتا ہے، وہ سارے کا سارا اس کے ارد و گرد کے ماحول سے متاثر ہوتا ہے۔ وہ کیا دیکھتا ہے، کن سے ملتا ہے، کیا بات کرتا ہے، اس کے ارد گرد سکون ہے یا بدامنی ہے۔ تو یہ دور جو ہے 1707 سے لے کر 1857 تک کا ہندوستان کی تاریخ میں دلی اور اس کے ارد گرد کے علاقوں کے لیے بڑا پریشانی کا دور رہا ہے۔ بشیر بدر نے کہا تھا نا کہ دل کی بستی بھی شہر دلی ہے، دل کی بستی بھی شہر دلی ہے، جو بھی گزرا ہے اس نے لوٹا ہے۔ تو وہ دور ویسا تھا کہ جب دلی میں لوٹ مچی ہوئی تھی، اورنگزیب کی وفات ہوئی اور اس کے اگلے تقریباً 12 سالوں میں 6 یا 7 حکمران جو تھے وہ تبدیل ہوئے۔ اسی دور میں محمد شاہ رنگیلا جیسا ایک حکمران دلی کے تخت پہ بیٹھا، جس کا مقصد صرف عیش و عشرت تھا، جس نے حکومت پر کوئی دھیان نہیں دیا۔ اسی دور میں نادر شاہ ہندوستان پر حملہ آور ہوا، اس نے دلی کو لوٹا، مغل شہنشاہ کی پوتی سے شادی کی اور جہیز میں اس وقت 100 کروڑ روپے تک کی مالیت، اس دور کی بات کر رہا ہوں، کا سامان لے کے گیا۔ اور یہی وہ دور تھا جب دلی کا تخت طاؤس اور کوہ نور ہیرا ہمارا یہاں سے نادر شاہ لوٹ کر لے گیا۔ تو وہ لوٹ پاٹ کا دور تھا، اور اس نے اتنا ظلم کیا اس وقت میں کہ اس نے لال قلعہ کے اندر جو ستمبھ یعنی کہ پلرز اور ستون تھے ان کے اندر چاندی اور سونے کی نقاشی جو کی گئی تھی وہ بھی کھریچ کر اتار کے وہ شخص لے گیا، دلی کو تاراج کیا، لوٹا، لوگوں کو مارا، ان کا مال و دولت لوٹا وہ لے گیا۔ خالی نادر شاہ کی لوٹ پاٹ نہیں ہوئی، احمد شاہ ابدالی کے حملے بھی اسی دور میں ہوئے۔ آپ کو پتہ ہے نا کہ احمد شاہ ابدالی اور مرہٹوں کے درمیان جو تیسری پانی پت کی لڑائی تھی وہی تھی 1761 کا دور، یعنی کہ 18ویں صدی کے بالکل وسط میں یہ ہوا۔ تو احمد شاہ ابدالی نے بھی دلی کو کھلے دل سے لوٹا، تاراج کیا، اس کو اجاڑا۔ اسی دور میں مرہٹے مسلسل حملہ آور ہوتے رہے۔ یہی وہ بدقسمت دور تھا جب روہیلوں نے دلی کو لوٹا، اور آپ کو پتہ ہے کہ شاہ عالم ثانی جو بادشاہ تھے نا، تو روہیلے غلام قادر روہیلہ جب آیا تو اس نے شاہ عالم ثانی کی آنکھوں میں، جو اس وقت ہندوستان کا بادشاہ تھا، گرم گرم سلائیاں اس کی آنکھوں میں ڈال کر اس کو نابینا یا اندھا کر دیا تھا۔ اور یہی وہ دور تھا جب میر تقی میر زندہ تھے۔ میر تقی میر نے اس واقعے کو اپنے ایک شعر میں لکھا تھا کہ شاہاں کے کوہل جواہر تھی کھا کے پا جن کی، انہی کی آنکھوں میں پھرتی سلائیاں دیکھیں۔ تو بادشاہوں کی آنکھوں میں سلائیاں پھیری گئیں، پھر جاٹ حملہ آور ہوتے رہے، پھر یہ حکومت سمٹتی گئی۔ 1837 کے آس پاس بہادر شاہ ظفر کو معزول کر کے مغل سلطنت جو پورے ہندوستان میں پھیلی تھی وہ محدود ہو گئی، اور انگریزوں نے دلی
کا نظام اپنے پاس سنبھال دیا، بادشاہ کو تھوڑی سی پینشن ملتی رہی۔ تو آپ یوں کہہ لیجئے یہ تقریباً 150 سال کا جو عرصہ تھا دلی کی بڑی پریشانی کا دور تھا، اور یہی وہ دور تھا جب دبستان دلی کی شاعری اپنے عروج کی طرف جا رہی تھی۔ لیکن جیسا کہ میں نے پہلے کہا نا کہ شاعر جب جو کچھ لکھتا ہے وہ وہی لکھتا ہے جو اس کے ارد گرد وہ دیکھتا ہے، جو محسوس کرتا ہے، جو سنتا ہے۔ اب کمال کی بات یہ ہے کہ خوش قسمتی کہہ لیجئے اردو شاعری کی خصوصیت کے ساتھ کہ اس کو اس دور میں 1730 سے لے کر 1857 تک کے دور میں بہت قداور شاعر ملے جن کا مقابلہ آج تک ہمیں نہیں مل سکا۔ پہلا جو دور تھا اس دور میں ہمیں 1722 یا 23 میں پیدا ہوئے میر تقی میر، انہی سے 4-6 سال بڑے میر درد تھے، میر سودا انہی کے ساتھ تھے، مرزا محمد رفیع سودا۔ تو یہ 3 شاعر اس دور کے نمائندہ شاعر تھے جو 18ویں صدی کے وسط میں تھے، یعنی کہ 1750 کے آس پاس جن کی شاعری اپنے عروج پہ تھی۔ اس میں میر درد، میر تقی میر اور مرزا محمد رفیع سودا، ان کے علاوہ اس سے پہلے بیدل جیسے شاعر تھے، نواب آرزو جیسے شاعر تھے، حاتم ناجی جیسے شاعر تھے جنہوں نے شاعری کی۔ اور اسی دور کا جو سلسلہ آگے بڑھا تو پھر اسی دلی نے دلی کے زوال کے دور میں ہمیں مرزا اسد اللہ خان غالب جیسا شاعر دیا، انہی کے ہم عصر شیخ محمد ابراہیم ذوق ہوئے، پھر اسی دور میں حکیم مومن خان مومن ہوئے۔ تو یہ 6 ایسے بڑے نام ہیں جنہوں نے اس 150 سال کے عرصے میں اردو شاعری کو پستی سے اٹھا کر ایک ایسے مقام پر لا دیا، ایک ایسا بینچ مارک جسے کہتے ہیں انگریزی والے، کھڑا کر دیا کہ آج بھی ہمیں غالب کا متبادل نہیں ملتا، آج بھی ہمیں میر جیسی غزل کہنے والا نہیں ملتا، آج بھی ہمیں سودا کے مقابلے کا قصیدہ کہنے والا نہیں ملتا، ذوق کے مقابلے کا قصیدہ کہنے والا نہیں ملتا۔ اسی دور میں تنقید نگاری جو تھی، میر تقی میر نے نکات الشعراء لکھی۔ تو یہ وہ دور تھا جس دور نے اردو شاعری کو ایک نئی پہل دی۔ اب دبستان خالی لوگوں کا نام لینے سے مکمل نہیں ہوتا، بلکہ دبستان اس وجہ سے خاص ہوتا ہے کہ اس کی کچھ اپنی الگ خوبیاں ہوتی ہیں۔ خوبیوں میں جیسا میں نے پہلے سرسری آپ کو کہا تھا کہ کیا کیا خوبی ہو سکتی ہے، کہ وہ لکھتے کیسا تھے، ان کے ٹاپکس بڑے کیا کیا تھے، ان کی زبان کیسی تھی، کیا زبان سدھاری یا مشکل کی، انہوں نے جو شعری صنعتیں ہیں، جو پوئٹک ڈیوائسز ہیں وہ کون کون سی استعمال کی، انہوں نے جو اس وقت کا معاشرہ تھا ان کی ترجمانی کس طریقے سے اپنی شاعری میں کی۔ تو یہ ساری چیزیں دبستان دہلی کی خصوصیات بنتی ہیں، وہ چاہے فارسی کا اثر ہو، تصوف کی بات ہو، داخلیت کی بات ہو، وہ قطعیت اور سچائی کی بات ہو، وہ آسان لفظوں کی بات ہو، وہ حقیقت بیانی کی بات ہو، یہ کہ سارے کے سارے اہم موضوعات تھے جو دبستان دلی کی خاصیت اور خصوصیت ہیں۔ آج کی اس کڑی میں ہم نے ایک سرسری جائزہ لیا کہ وہ کون سا دور تھا بے سکونی کا، پریشانی کا، کہ جس کے دوران وہ شاعری ہوئی، اور کس طرح اس بے چینی، پریشانی، لوٹ مار، بد امنی نے اس شاعری کو متاثر کیا۔ اس پہ ہم تفصیل سے بات اپنے اگلے لیسن میں کریں گے۔ جاتے جاتے میں اتنا آپ کو بتاتا چلوں کہ دلی ایسی ہو گئی تھی کہ وہ رہنے کے لائق نہیں رہی تھی، اور 1780 کے بعد کا وہ دور ایسا تھا کہ بہت سے شاعر یہاں سے دہلی کو چھوڑ کر اور محفوظ مقامات کی طرف ہجرت کرنے پہ مجبور ہو گئے تھے کہ ان کو کھانے کے لالے پڑے تھے۔ مرزا اسد اللہ خان غالب جیسے شاعر کی پینشن کافی عرصہ بند رہی، جس کے لیے انہیں مختلف جگہوں کا سفر اختیار کرنا پڑا۔ وہاں کے مقامی لوگ کس طریقے سے پریشانی کی زندگی بسر کر رہے تھے، ان پر کیا کیا دقتیں تھیں، یہ ساری چیزیں اس شاعری میں آئیں، اور اس شاعری کی وجہ سے نہ صرف ہمیں میر نے کہا تھا نا کہ مرثیے دل کے کئی کہہ کے دیے لوگوں کو، شہر دلی میں ہے سب پاس نشانی اپنی، تو وہ جو نشانی تھی، یا میر یہی کہتے تھے کہ شام سے کچھ بجھا سا رہتا ہے، دل ہوا ہے چراغ مفلس کا۔ تو وہ دلی کے لوگ کیوں بجھے سے رہتے تھے، اور وہ موضوعات کون کون سے ہماری شاعری میں آئے، ان پہ ہم بات کریں گے اپنے کل کے موضوع میں۔ کل
प्यारे बच्चों, आपके साथ फिर मुलाकात होगी। उसमें हम दबिस्तान दिल्ली की जो शायराना खसूसियात हैं, आज उसका जो पस मंज़र था जिसमें ये दबिस्तान उभरा, इसके नुमाइंदा शायरों के नाम हमने पढ़े। कल हम इस दबिस्तान के जो अहम मौज़ूआत, इसका असलूब और इन शायरों की क्या क्या कंट्रीब्यूशन है उर्दू शायरी या अदब के पेश के तईं, उस पर हम बात करेंगे। आज के अपने मौजू को यहीं हम इख्तिताम पज़ीर करते हैं। कल आपसे मुलाकात होगी और इसी मौजू को हम आगे बढ़ाएंगे। अपना ख्याल रखिएगा। और जो वीडियो आपको दिखाया जाता है, जो गुफ्तगू हम करते हैं, यहाँ मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा प्यारे बच्चों, आप इस वीडियो को डाउनलोड करके भी रख सकते हैं अगर आपके नेटवर्क की स्पीड कम है। बाद में आपको डाटा यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपकी यूट्यूब लाइब्रेरी में पड़ा होगा, आप वहाँ से देख सकते हो। ये वीडियोस हमारे डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन जम्मू की वेबसाइट पे, जो हम बार बार आपके साथ शेयर करते रहते हैं, DSEJ अगर आप लिख के सर्च करेंगे तो वो मिल जाएगी। लेकिन आप सीधा अगर लिखेंगे SCHEDU जम्मू तो भी आपको ये साइट हमारी मिल जाएगी। वहाँ क्लास वाइज हर क्लास के हर सब्जेक्ट के वीडियोस वहाँ दर्ज हैं। आप वहाँ जाकर भी इनको देख सकते हैं और इनको सुनने के साथ साथ आप ये भी कर सकते हैं, जो लिखा हुआ यहाँ मैं आपको स्क्रीन पे दिखाता रहता हूँ, आप अगर स्क्रीनशॉट लेके उससे नोट्स बनाएंगे तो तब भी आपको यकीनन मदद मिलेगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ प्यारे बच्चों कि ये जो डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन का इनिशिएटिव है आप तक ये तालीम पहुँचाने का, इस पे आप ध्यान देंगे और इससे फ़ायदा उठाने की कोशिश करेंगे। अगर आपकी कोई क्वेरी है, कोई चीज़ आप पूछना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिखें, तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको उसका जवाब दिया जाए, बल्कि यकीन दूंगा। अगले वीडियो तक आपसे रुखसत चाहता हूं। खुदा हाफिज़।